अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, स्ट्रेंजर सजेशंस की एक और नई वीडियो के साथ आपके खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, आज की मेरी वीडियो मेरे अपने पर्सनल थॉट्स और मेरे अपने पर्सनल एनालिसिस पर डिपेंडेंट है, और अगर किसी को इससे इख्तिलाफ़ हो तो बेशक वो इख्तिलाफ़ कर सकता है, क्योंकि इस दुनिया में सब इंसानों की राय एक जैसी नहीं हो सकती। सबकी सोच अलग है, सबके सोचने का नज़रिया अलग है। नाज़रीन, आज जिस टॉपिक पर मैं बात करना चाह रही हूँ वो है आज का टॉप ट्रेंड टॉपिक, जो तकरीबन हर नौजवान जिस पर बात करता नज़र आता है, और वो है पबजी गेम की बंदिश। पबजी गेम पाकिस्तान का वो गेम है कि जो तकरीबन हर घर में खेला जा रहा था, और गुज़िश्ता हफ्ते कुछ वजूहात की वजह पर पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने इस पर पाबंदी लगा दी। मैं आज पबजी गेम पर बात करूंगी, पाबंदी की वजूहात पर भी बात करूंगी, और मैं बार बार ये कह रही हूँ कि ये मेरी ज़ाती राय हैं, इख्तिलाफ़ हो सकता है, लेकिन एक पॉइंट ऑफ व्यू है, एक नया एस्पेक्ट है कि जिस पे आप सोचिएगा ज़रूर। तो नाज़रीन, बात यह है कि पबजी गेम पाकिस्तान का एक मकबूल तरीन गेम है और काफ़ी अरसे से खेला जा रहा है। ऐसा नहीं कि ये अभी 2-4-6 महीने में पाकिस्तान में आया और इतनी जल्दी मकबूल हो गया, ये काफ़ी अरसे से खेला जा रहा है। हाँ, इतना ज़रूर है कि लॉकडाउन सीज़न के दौरान इस गेम की मकबूलियत में और मांग में इजाफ़ा हुआ है। उसकी वजह भी साफ ज़ाहिर है कि हमारे यहाँ सोशल एक्टिविटीज़ बंद कर दी गई, बच्चों की पढ़ाई बंद कर दी गई, पब्लिक गैदरिंग बंद कर दी गई, शादी ब्याह और इस तरह की सोशल गैदरिंग्स जो हैं उन पर पाबंदी लगा दी गई, बाहर दोस्तों में मिलकर बैठने पर पाबंदी लगा दी गई, और सबको कहा गया कि आप घरों में रहें, स्टे होम स्टे सेफ का नारा दिया गया। ऐसी सूरत हाल में अगर नौजवान नस्ल ने अपनी मर्ज़ी का गेम अपने मोबाइल में डाउनलोड करके अपने आप को रिलैक्स करने के लिए अगर पबजी को डाउनलोड करके खेलना शुरू किया, तो मेरे ख़्याल में ये उनका बुनियादी हक़ है, कोई गुनाह नहीं कि जिसकी बिना पर उनको कसूरवार कहा जाए। और हर इंसान ने अपने मिजाज के मुताबिक गेम जो है वो डाउनलोड किया और खेला। बहुत से लोगों ने लूडो स्टार को डाउनलोड किया, बहुत से लोगों ने कैंडी क्रश और इस तरह के गेम्स डाउनलोड किए, बहुत से लोगों ने अर्तुगरुल गाज़ी ड्रामा देखना शुरू किया। हर इंसान ने अपने मिजाज के मुताबिक अपने टाइम को यूज़ किया। अब रही पबजी की बात, और आप कहें कि पबजी की वजह से, क्योंकि एक पुरतशद्दुद गेम है और लोगों में ज़हनी दबाव बढ़ रहा है इसकी वजह से, तो मैं इसको सरासर गलत मानती हूँ। देखिए, पबजी एक इंटरनेशनल गेम है, इंटरनेशनल लेवल पे खेला जा रहा है, और इंटरनेशनल लेवल पे जब कोई चीज़ लॉन्च की जाती है तो उसको हर तरह से वेरीफाई किया जाता है। ऐसा नहीं है कि पबजी गेम को लॉन्च करने से पहले इसकी अच्छाइयाँ और बुराइयाँ इंटरनेशनली तौर पर जज नहीं की गई होंगी। पबजी गेम हम अपने मौजूदा हालात के हिसाब से इसको कह रहे हैं कि ये हमारे अंदर डिप्रेशन पैदा कर रहा है, लेकिन ये डिप्रेशन कहीं और से आ रहा है। पबजी का में भी इसमें माइनर सा पार्ट हो सकता है, लेकिन ये डिप्रेशन कहीं और से आ रहा है। अगर ऐसा होता तो इतनी सिवाय पाकिस्तान के किसी और मुल्क ने ये शिकायत नहीं की कि पबजी गेम की वजह से हमारे यहाँ ख़ुदकुशी का रुझान बढ़ रहा है। पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है कि जो खड़े होकर ये बात कह रहा है कि हम पबजी को बैन करेंगे क्योंकि इसकी वजह से हमारे यहाँ अमवात हो रही हैं। मेरे नज़दीक ये सेंसलेस बात है, क्योंकि आपको दूसरों पर ब्लेम करने से पहले अपना सिस्टम स्ट्रॉन्ग करना होगा। अब रही बात के क्या वजूहात हैं जिनकी वजह से ख़ुदकुशियाँ हो रही हैं, तो देखिए, लॉकडाउन सीज़न में बहुत सारे ऐसे काम हुए कि जो इस साल के आगाज़ में लोग सोच भी नहीं सकते थे। हज़ारों लोग बेरोज़गार हुए, बेरोज़गारी की वजह से उनके माशी मुश्किलात का शिकार हुए, और माशी मुश्किलात की वजह से ना वो अपने घरों का किराया दे पाए, ना अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी सही तरीके से चला पाए, और वक्त गुज़रने के साथ साथ ये उम्मीद भी दम तोड़ती गई कि शायद आने वाले महीने में हालात बेहतर हो जाए।
حالات بد سے بدتر ہوتے گئے۔ اسی دوران بجلی، پانی، گیس، پیٹرول اور غذائی اجناس کے بحران نے بھی سر اٹھانا شروع کیا، مہنگائی میں اضافہ ہوتا چلا گیا اور ہماری جو رقم تھی، جو ہماری ذرائع آمدن تھی، وہ کم ہوتی گئی۔ یہ ایک ایسی وجہ ہے کہ جو انسان کو اندر ہی اندر پریشان کرتی رہی۔ اچھا، بہت سے انسان ایسے ہوتے ہیں جو بظاہر آپ کو ملتے ہیں تو لگتا ہے کہ بالکل نارمل ہیں، لیکن ان کے اندر کہیں نہ کہیں توڑ پھوڑ جاری ہوتی ہے۔ وہ انسان بہت بڑے بڑے صدمے تو خاموشی سے برداشت کر لیتے ہیں، لیکن بعض اوقات چھوٹی سے چھوٹی بات بھی انہیں اس حد تک بکھیر دیتی ہے کہ وہ دوبارہ اپنے آپ کو سمیٹ نہیں پاتے یا کافی عرصے تک اس بات کے زیر اثر رہتے ہیں۔ یہی کچھ میں کہوں گی کہ پب جی کے ساتھ بھی ہوا کہ وہ عوام جو اتنی ساری مشکلات کا شکار تھی، جب پب جی گیم میں انہیں ناکامی ملی تو وہ یہ ناکامی برداشت نہیں کر سکے۔ دیکھیے، میں کوئی پروفیشنل نہیں ہوں، میں اپنی ذاتی رائے پیش کر رہی ہوں۔ انسان کے اندر یہ سوچ جنم لیتی ہے کہ میں پروفیشنل زندگی میں تو ناکام ہوں ہی، میں ایک گیم بھی نہیں جیت سکتا، اور یہ چیز اس کے اندر ایک ایسا جذبہ پیدا کرتی ہے کہ اسے لگتا ہے کہ اس کی زندگی کسی کام کی نہیں، اسے زندگی سے چھٹکارا حاصل کر لینا چاہیے۔ اس حد تک پب جی آپ ضرور ذمہ دار قرار دے سکتے ہیں، لیکن یہ فنڈامنٹل ریزن نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں۔ اور ایک چیز میں آپ کو اور بتاؤں کہ ہمارا معاشرہ، ہمارے گھر کا جو ماحول ہے، ہمارے معاشرے کا جو ماحول ہے، وہ بھی ہم پر بہت حد تک اثر انداز ہوتا ہے۔ کہتے ہیں کہ اگر پتھر پر بھی قطرہ قطرہ پانی گرے تو وہ بھی گھسنے لگتا ہے۔ اتنے عرصے سے پاکستانی قوم مشکلات کا شکار ہے۔ پاکستانی نوجوان جو نہ جانے کیا کیا خواب لے کر 2020 میں انٹر ہوئے تھے، جب وہ ایک بند گلی میں خود کو پا رہے ہیں تو خودکشی کا رجحان بڑھنے کا ہی امکان ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہماری گورنمنٹ اس چیز کی طرف توجہ دے کہ اس کا مستقل حل نکالا جائے۔ پب جی کو بین کر دینا مسئلے کا حل نہیں ہے، یا آپ 1 مہینہ بین کر کے دیکھیے، اگر صرف پب جی کی وجہ سے خودکشیاں ہو رہی ہیں تو اگلے 1 مہینے کوئی خودکشی نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن میں اس بات پر سختی سے کہتی ہوں کہ ایسا نہیں ہو سکتا۔ بہت سے لوگ بھوک کی وجہ سے مر رہے ہیں، بہت سے لوگ دیگر معاشی مسائل کی وجہ سے اپنے آپ کو ختم کرنے کے در پہ ہیں، اور بہت سے ایسے ہیں جو کوشش کر بھی چکے ہیں لیکن اللہ نے ان کی زندگی رکھی تھی۔ اچھا، پاکستانی قوم وہ قوم ہے کہ جسے جو کرنا ہے وہ کرنا ہے۔ پاکستانی قوم کا دماغ واقعی راکٹ سائنس کی طرح چلتا ہے۔ ابھی کچھ عرصے پہلے یوٹیوب پر پابندی لگا دی گئی تھی، لیکن ہمارے ہاں اتنا ٹیلنٹ ہے کہ ہم نے اس یوٹیوب کو ان آفیشیلی پاکستان میں اوپن کر لیا تھا۔ کافی حد تک یوٹیوب پاکستان میں دیکھی جا رہی تھی، اور یہ بات حکومت پاکستان کے نوٹس میں بھی تھی، لیکن وہ اس کا کوئی حل نہیں نکال سکتے تھے۔ ناؤ ان دا سیم کیس، اگر آپ پب جی کو بند کرتے ہیں، پاکستانی نوجوان جو کھیلنا چاہتے ہیں وہ کچھ نہ کچھ الٹرنیٹ اس کا نکال لیں گے۔ اور اب تو پب جی پر پابندی کو ہائی کورٹ نے بھی چیلنج کر دیا گیا ہے، اور وتھ سالڈ ریزنس چیلنج کیا گیا ہے، اور بلین چانسز ہیں کہ حکومت کو اپنی یہ پابندی واپس لینی پڑے، بیکاز فالٹ ہمارے سسٹم کا ہے، پب جی کا نہیں ہے۔ یا تو آپ کے اندر اتنا اسٹیمنا ہو، آپ کے اندر اتنی کریج ہو کہ آپ انٹرنیشنلی جا کر اس گیم کے خلاف کمپلین لانچ کریں کہ اس گیم کو ہی بند کر دیا جائے، لیکن آپ یہ نہیں کر سکتے بیکاز آپ کے پاس کوئی اتھینٹک ریزنس نہیں ہیں۔ آپ اپنی ناکامیوں کو چھپانے کے لیے لوگوں کا دھیان دوسری طرف پٹا رہے ہیں۔ اینی ویز، ایک چیز میں اور کلیئر کرنا چاہوں گی کہ دیکھیے، ابھی تو ہماری قوم کے نوجوان پب جی کھیل رہے ہیں، لیکن بہت سے اس سے بھی زیادہ خطرناک گیمز ہیں جو
کہ سوشل نیٹ ورک سائٹس پر موجود ہیں، اور اگر ہماری قوم کو ان کی لت لگ گئی تو ہمارے لیے مزید مشکلات کا سامنا ہو جائے گا. مینس کہ ہم چھوٹی مصیبت سے اپنے آپ کو بچا کر بڑی مصیبت میں ڈال لیں گے. پاکستانی گورنمنٹ کو بھی اور پاکستانی پیرنٹس کو بھی اس چیز کو دیکھنا چاہیے کہ ہم کس طرح سے اس چیز کو ہینڈل کریں، کیونکہ اگر ہم نے آج PUBG پر پابندی لگائی ہے تو کل کو ہمیں بہت سی دوسری چیزوں پر بھی پابندی لگانی پڑے گی. ہم انٹرنیشنل سٹینڈرڈس کے ساتھ نہیں چل پائیں گے، ہماری نوجوان نسل پیچھے رہ جائے گی. میں صرف PUBG کے حوالے سے بات نہیں کر رہی، اور بہت سی ایسی چیزیں ہیں کہ جن پر ہمیں ذرا سا بھی ہماری پلاننگ کا فقدان ہوگا، ہم جسٹ انہیں کہیں گے کہ پابندی لگاؤ. یہ ایک سلوشن نہیں ہے. ہمیں کوئی پرماننٹ سلوشن دیکھنا ہے. اپنے بچوں کی تربیت اس انداز سے کرنی ہے، اپنے معاشرے کو اتنا مستحکم کرنا ہے کہ لوگ خودکشی کے بارے میں نہ سوچیں. بہرحال میں پھر کہوں گی کہ یہ تمام باتیں میری ذاتی رائے ہیں، اور میں صرف ایک پوائنٹ آف ویو دینا چاہتی ہوں، اور میں چاہتی ہوں کہ PUBG دوبارہ کھول دیا جائے، بیکاز بچوں کو اپنے آپ کو انٹرٹین کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ چاہیے ضرور. اور اگر PUBG کو پاکستان میں بین کیا گیا تو واقعی انٹرنیشنلی طور پر پاکستان کو بیکورڈ تصور کیا جائے گا. ہم اپنے سسٹم کی خرابی کو، ویسے ہی بہت سی چیزوں پہ ہمارے ملک کی عزت اور نام داؤ پر لگا ہوا ہے ناؤ، اب ہم گیمنگ میں بھی اگر ایسا ہوگا تو پاکستانی قوم کا تو اللہ ہی حافظ ہے. بہرحال میری اس بات پہ غور ضرور کیجیے گا، سوچیے گا ضرور. اللہ حافظ.